صحیح ابن حبان میں یہ حدیث موجود ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ رات کی جو بیداری ہے ایک مشکل کام ہے، تو جب تم وتر پڑھ لو نا تو دو نفل پڑھ لیا کرو، اس کے بعد اگر رات کو نہ بھی اٹھے تو اللہ تعالیٰ تمہیں ثواب دے دے گا۔ تو میں اس میں تہجد، یعنی یہ تہجد کا افضل ثواب